الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. اسلام الدین بھائیو، محترم اساتذہ کرام، عزیز طلبہ اور ملت کی ماں اور بہنوں، تقریباً 27 یا 28 مہینے کے بعد جامعہ اسلامیہ سنابل میں آف لائن تعلیم کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے. اس سے پہلے ہمارے عزیز طلبہ آن لائن تعلیم حاصل کر رہے تھے، اور آن لائن تعلیم حاصل کرنے کے کچھ فائدے ہوں یا اس کی کچھ ایجابیات ہوں یا اس کے کچھ سلبی پہلو ہوں یا اس کے کچھ نقصانات رہے ہوں، لیکن آف لائن تعلیم کا سلسلہ شروع ہونے کے بعد محسوس یہ ہو رہا ہے کہ چونکہ طلبہ نے ایک لمبی مدت اپنے گھر رہتے ہوئے اور اپنے افراد خانہ کے درمیان رہتے ہوئے ہر طرح کے عیش و آرام کے ماحول میں زندگی گزاری تھی، یہاں آنے کے بعد ان کے لیے ہو سکتا ہے کہ کچھ دشواریوں کا سامنا ہے، پریشانیاں ان کے سامنے ہیں، کھانے کے سلسلے میں کوئی پریشانی ہو سکتی ہے، پینے کے سلسلے میں کوئی پریشانی ہو سکتی ہے، اور کلاس میں آنے جانے کے تعلق سے مشکلات کا سامنا ہو سکتا ہے، اس لیے کہ بارش یا برسات کا موسم ہے. بلکہ بعض طلبہ نے شکایت کی ہے یا ان کو شکوہ ہے کہ کلاس تک پہنچنے کے لیے راستہ خراب ہونے کی وجہ سے ہمارے کپڑے، ہمارا لباس گندا ہو جاتا ہے، میلا ہو جاتا ہے. آج کے خطبے میں میرے سامنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مدرسے کے ایک کمسن طالب علم کی زندگی ہے کہ اس کمسن طالب علم نے کیسے علم حاصل کیا ہے، کتنی مشکلات اس کے سامنے رہی ہیں، کیا آج ہمیں اسی طرح کی مشکلات اور پریشانیوں کا سامنا ہے جس طرح کی پریشانیاں اس کمسن طالب علم نے اٹھائی تھی. اس طالب علم کو اس امت نے حبر الامہ کا لقب عنایت کیا ہے. اس کے کثرت علم اور ٹھوس اور پختہ دینی سوجھ بوجھ کی وجہ سے اس امت کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے بڑا عالم قرار دیا گیا ہے، ترجمان القرآن کا لقب عنایت کیا گیا ہے، علم کا دریا اور سمندر قرار دیا گیا ہے.
رئیس المفسرین قرار دیا گیا ہے، بہترین فقی، محدث، حافظ حدیث، حافظ قرآن، اور آپ جو بھی کہہ سکتے ہیں ان سارے القاب و آداب کا یہ کمسن طالب علم مستحق تھا، اسی لیے اس کو اتنے القاب عنایت کیے ہیں اس امت کے افراد نے. آئیے، وہ شخصیت کون سی ہے؟ وہ شخصیت ہے صحابی رسول عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی. ان کی زندگی کے بہت سارے پہلو ہو سکتے ہیں گفتگو کرنے کے لیے، لیکن میں آج کے اس مختصر سے وقت میں صرف علمی زندگی یا طالب علمی کی زندگی کے کچھ پہلو ذکر کرنا چاہوں گا. ان کی پیدائش اور ولادت کب ہوئی ہے، کن حالات میں ہوئی ہے؟ مورخین لکھتے ہیں جس وقت بنو ہاشم اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے سارے افراد شعب ابی طالب میں محصور تھے، سوشل بائیکاٹ چل رہا تھا، اس وقت ان کی پیدائش ہوئی ہے اس گھاٹی کے اندر ہجرت سے 3 سال پہلے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو یہ حکم آ گیا کہ جو بھی ہجرت کر سکتا ہے، استطاعت رکھتا ہے، اسے ہجرت کر لینی چاہیے، لیکن یہ ہجرت نہیں کر سکے، ان کی والدہ محترمہ ہجرت نہیں کر سکے، اس لیے کہ مجبور لوگوں میں سے تھے، وسائل سفر کرنے کے لیے موجود نہیں تھے ان کے پاس، اس لیے ہجرت نہیں کر سکے. تو مکہ فتح ہونے سے پہلے انہوں نے اپنے والد محترم کے ساتھ عباس، جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہے، ان کے ساتھ انہوں نے ہجرت کی ہے. ان کی وفات سن 68 ہجری میں ہوئی ہے طائف کے اندر 71 سال کی عمر میں. تو یہ تو ان کا مختصر سا سوانحی خاکہ تھا، لیکن جہاں تک ان کے علمی مقام کا مرتبہ ہے تو سب سے پہلے ہمیں یہ جاننا چاہیے کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی، آپ دنیا سے چلے گئے، تو اس صحابی کی عمر اس وقت تقریباً 13 سال تھی. جس طریقے سے آج ہمارے درمیان عربی کی پہلی کلاس میں جو بچے پڑھنے کے لیے آتے ہیں ان کی عمر 12-13 سال ہوتی ہے، اللہ کے رسول کی وفات ہوئی تو ان کی عمر 13 سال تھی. اور اس کے بعد مورخین نے لکھا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں انہیں صرف اور صرف 30 مہینے رہنے کا شرف حاصل ہوا ہے. 30 مہینے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں انہوں نے گزارے ہیں. کتنے ذہین یہ طالب علم تھے اور کس قدر حاضر جواب تھے. ان کا ایک حادثہ، ایک واقعہ ذکر کیا ہے. میمونہ رضی اللہ تعالی عنہ جو ان کی خالہ ہوتی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہیں، یہ جاتے ہیں اپنی خالہ کے یہاں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رات میں تہجد پڑھنے کے لیے اٹھتے ہیں، یہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تہجد کی نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کا ہاتھ پکڑ کے اپنے برابر میں کرتے ہیں، کھینچ لیتے ہیں ہاتھ پکڑ کر ان کا، اور اللہ کے رسول نماز اپنی شروع کر دیتے ہیں. لیکن ہوتا یہ ہے کہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ پیچھے کھڑے ہوئے تھے، اللہ کے رسول کے برابر سے ہٹ کر پھر پیچھے چلے جاتے ہیں. اس کے بعد کیا ہوتا ہے، کہتے فلما سلم قال له النبی صلی اللہ علیہ وسلم، جب اللہ کے رسول نے سلام پھیرا تو اللہ کے رسول نے ابن عباس سے کہا ما شانی اجعلک حذائی فتخنس، یہ کیا ہو گیا، میں تمہیں اپنے برابر کھڑا کرتا ہوں لیکن تم اسے پیچھے چلے جاتے ہو، کیا مسئلہ ہے؟ فقلت یا رسول اللہ، عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول مسئلہ یہ ہے، او ایم بغی لیہدن یسلی حباد، کیا کسی انسان کے لیے مناسب ہے کہ وہ آپ کے مقابل اور آپ کے برابر میں کھڑے ہو کے نماز پڑھے؟ کیوں؟ کہتے ہیں، اس کی وجہ بیان کرتے ہیں آگے چل کے، وَأَنتَ رَسُولُ اللَّهِ الَّذِي آتَاكَ اللَّهُ،
جبکہ آپ اللہ کے رسول ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنا اونچا مقام عنایت فرمایا ہے، میری ہمت اور حوصلہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں ادنا درجے کا بچہ ہوں، ابھی بالغ بھی نہیں ہوا ہوں، اور آپ کے برابر میں آ کے کھڑا ہو جاؤں؟ یہ سمجھ، یہ بوجھ اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا فرمائی تھی. قال فعجبته فدعا لي ان يرزق ان يزيدني علما وفهما. کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول کو میرا یہ جواب بہت پسند آیا، آپ خوش ہوئے، اور خوش ہو کر اللہ کے رسول نے دعا فرمائی ان کے حق میں. کیا دعا فرمائی؟ دعا فرمائی ان يزيدني علما وفهما، کہ اللہ تعالیٰ میرے علم میں اور میری سمجھ میں اضافہ فرمائے. تو آپ تصور کیجئے کہ 12-13 سال کا بچہ اتنی سمجھ بوجھ رکھتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا مقام ہے، کیا آپ کی حیثیت ہے، اس لحاظ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنا معاملہ کرتا ہے. اور یہی ایک موقع نہیں ہے کہ اللہ کے رسول نے خاص طور سے ان کے لیے دعا فرمائی، بلکہ ایک اور موقع سے کہتے ہیں عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ضمنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور بعض روایات میں الى صدره وقال اللهم علمه الكتاب، کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اپنے سینے سے لگایا، اور سینے سے لگانے کے بعد کہا، دعا فرمائی اللهم علمه الكتاب، اے اللہ تعالیٰ تو ان کو کتاب کا علم عطا فرما. کس کتاب کا علم؟ قرآن کا علم عطا فرما ان کو، یہ دعا فرمائی. اور بھی ایک اور موقع آتا ہے، کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وضو کا پانی رکھا وضو کرنے کے لیے. فقال من وضع هذا، اللہ کے رسول نے پوچھا کہ آخر یہ وضو کے لیے پانی کس نے رکھا ہے؟ قالوا عبداللہ، لوگوں نے بتایا کہ عبداللہ ابن عباس نے آپ کے لیے وضو کا پانی رکھا ہے. فقال اللهم علمه تاویل القرآن، اے اللہ تعالیٰ تو نے قرآن کی تفسیر، قرآن کا علم عطا فرما. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعائیں تھیں، اور یقیناً اللہ کے رسول کی دعا یہ آپ کے حق میں قبول ہوئی. اسی لیے ان کو ایک وجہ یہ ہے کہ اتنا اونچا علمی مقام عطا فرمایا گیا ہے. ان کا اتنا اونچا مقام، کتنا اونچا مقام تھا صحابہ کی نگاہ میں؟ حضرت عمر کی ایک مجلس شورا تھی، ایک کاؤنسل تھی، جس میں آپ صحابہ سے اور خاص طور سے بدری صحابہ سے آپ دینی معاملات میں مشورہ کیا کرتے تھے. حضرت عمر نے اس بچے کو بھی، 16-17 سال کی عمر رہی ہوگی، ان کو بھی اپنی مجلس شورا کا ممبر بنایا ہوا تھا. کچھ صحابہ کو اعتراض ہوا کہ آخر ہمارے بھی تو بچے اتنی عمر کے موجود ہیں، ان کو آپ اپنی مجلس شورا میں کیوں شامل نہیں کرتے، ان کو کیوں آپ نے شامل کیا ہوا ہے؟ حضرت عمر نے سوچا کہ چلیے دیکھتے ہیں، امتحان ہو جائے کہ میں اس بچے کو اپنی مجلس میں مشورے کے لیے کیوں طلب کرتا ہوں. امتحان یہ ہوا کہ عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کہ حضرت عمر نے مجھے بلایا، اور جتنے لوگ مجلس میں شریک ہوتے تو ان صحابہ کو بلایا. میں نے صحابہ سے پوچھا کہ آپ لوگ اس سورت کی تفسیر بیان کریں، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا، اس آیت کی تفسیر آپ لوگ اس کا معنی بتلائیں کہ کیا ہے. سارے صحابہ سے آپ نے سوال کیا، کچھ لوگوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ یہ کہنا چاہتا ہے کہ جب مسلمانوں کو دشمنوں کا سامنا ہو، اللہ کی مدد آ جائے، فتح نصرت حاصل ہو جائے، کامیابی حاصل ہو جائے، اس وقت سبحان اللہ تسبیح پڑھنا چاہیے، اللہ کی تعریف بیان کرنا چاہیے، استغفار کرنا چاہیے. کچھ لوگوں نے کہا لادری ہم نہیں جانتے، اور کچھ لوگ خاموش رہے، کوئی جواب نہیں دیا. حضرت عمر نے عبداللہ ابن عباس سے پوچھا کہ تم بتلاؤ کہ اس سورت کا مفہوم کیا ہے، معنی کیا، اللہ تعالیٰ اس سورت میں کیا کہنا چاہتا ہے؟ عبداللہ ابن عباس نے کہا کہ اللہ رب العزت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سورت میں آپ کی وفات کی خبر دی ہے کہ اللہ کے رسول دنیا سے جانے والے،
یہ بتلایا اس بات کی خبر دی ہے. لہذا حضرت عمر نے کہا ما اعلم منها الا ما تعلم, میں بھی نہیں جانتا ہوں جو تم جانتے ہو. اس وقت صحابہ کے سامنے یہ بات واضح ہو گئی کہ حضرت عمر اس کمسن بچے کو اپنی مجلس شورا میں کیوں رکھنا چاہتے ہیں, کیوں بار بار بلاتے ہیں. اور یہی حضرت عمر ہے, کہتے ہیں لقد علمت علما ما علمنا, ہو کہ تمہیں ان چیزوں کا علم حاصل ہے جس کا علم ہمیں نہیں ہے, ہمیں وہ چیزیں حاصل نہیں ہے. جبکہ حضرت عمر کبار صحابہ میں شمار ہوتے ہیں, ابو بکر کبار صحابہ میں شمار ہوتے ہیں, عثمان کبار صحابہ میں شمار ہوتے ہیں, لیکن اس بچے کے علم کے سلسلے میں اتنا بڑا صحابی کہتا ہے کہ جن چیزوں کا تمہیں علم ہے ہمیں ان چیزوں کا علم نہیں ہے. اور کسی موقع سے حضرت عمر نے کہا تھا انی رایت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کا یومن, میں نے دیکھا ہے کہ اللہ کے رسول نے تمہیں کسی دن بلایا تھا, تمہارے سر پر ہاتھ رکھا تھا, فقال اللہم فقہ فی الدین وعلمہ التاویل, اللہ کے رسول نے دعا فرمائی تھی کہ اللہ تعالیٰ تم کو قرآن کا علم حاصل علم عطا فرمائے اور دین کی صحیح سمجھ اور بوجھ عطا فرمائے. اللہ کے رسول جس کے حق میں دعا کرے, ظاہر سی بات ہے اس سے بڑی اور کیا خوش نصیبی ہو سکتی ہے. اللہ کے رسول دعا فرما رہے ہیں کہ ان کو قرآن کا علم عطا کر اور دین کی سمجھ بوجھ عطا کر. لیکن سوال یہاں یہ ہے, کیا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ علم صرف اور صرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کی وجہ سے حاصل ہوا ہے؟ یاد رہے, کامیابی کے لیے صرف دعائیں کافی نہیں ہیں, دعاؤں کے ساتھ ساتھ محنت کوشش کرنا یہ ہماری اولین ذمہ داری ہے. جو لوگ خیالات کی دنیا میں جیتے ہیں, تمناؤں میں جیتے ہیں اور کرنے کا کچھ نہیں ہے ان کے یہاں پر, صرف دعاؤں میں جیتے ہیں, ایسے لوگ دنیا اور آخرت میں کسی بھی جہان میں کامیاب نہیں ہو سکتے. کامیابی کے لیے دعائیں بھی ضروری ہیں, اور اسی کے ساتھ ساتھ دعاؤں کے ساتھ عزم و حوصلہ ہمت اور عزم و حوصلہ ہمت کے ساتھ ساتھ محنت کوشش اور جد و جہد بھی ضروری ہے. آئیے ابن عباس نے کتنی محنت کی ہے علم حاصل کرنے میں, خود بیان کرتے ہیں. ان کے ایک شاگرد ہیں اکرمہ, بیان کرتے ہیں ابن عباس نے کہا ہے لما توفی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قلت لرجل من الانصار, جب اللہ کے رسول کی وفات ہو گئی میں نے کسی انصاری سے کہا, اپنے ساتھی سے کہا, کیا کہا؟ یا فلان ہلما فلنسأل اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم, آؤ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے علم حاصل کریں, سوال کریں. اللہ کے رسول کی بہت ساری حدیثیں ہیں, صحابہ نے سنی ہیں, جو ہم سے بڑے ہیں عمر میں, ہمارے پاس وہ علم نہیں ہے, وہ حدیثیں نہیں ہیں, لہذا ہمیں صحابہ سے پوچھ کر وہ حدیثیں حاصل کرنی چاہیے. کیوں؟ فَإِنَّهُمْ الْيَوْمَ كَثِيرٌ, اس وقت صحابہ کی ایک بڑی تعداد موجود ہے اور خاص طور سے مدینے میں موجود ہے. فقال واجب لك يا ابن عباس, تو اس شخص نے کہا ابن عباس مجھے تم پر تعجب ہو رہا ہے کہ تم اس طرح کی بات کہہ رہے ہو, آخر یہ بتلاؤ اتر الناس يحتاجون الیہ, یہ بتلاؤ کہ کیا لوگوں کو تمہاری حاجت اور ضرورت ہوگی, لوگ تمہارے پاس مسئلے مسائل پوچھنے آئیں گے, جبکہ صحابہ میں ابو بکر موجود ہے, علی, عثمان, طلحہ, زید بن ثابت اور نہ جانے کتنے صحابہ علماء صحابہ موجود ہیں, کیا تمہارے جیسے بچے کے پاس لوگ مسئلہ پوچھنے آئیں گے, فتویٰ لینے آئیں گے؟ کیا کہتے ہو, اس کی کیا ضرورت ہے؟ کہا, اس کے بعد کہتا ہے فترک ذالک, راوی کہتے ہیں کہ اس شخص نے یہ راستہ چھوڑ دیا کہ میرے بس کی بات نہیں ہے,
اور نہ آگے چل کے میری ضرورت ہوگی لوگوں کی کہ لوگ مجھ سے فتویٰ پوچھنے آئیں گے، مسائل دریافت کرنے آئیں گے۔ اس نے کہا کہ میرا یہ راستہ نہیں ہو سکتا ہے، لیکن ابن عباس کے دل میں عزم تھا، حوصلہ تھا، اور میں اپنے طلبہ سے کہنا چاہوں گا ہمارے دل میں بھی علم حاصل کرنے کے لیے آئے ہیں یہی عزم و حوصلہ ہونا چاہیے۔ ہمارے ساتھیوں میں سے بھی بہت سے ساتھی ایسے ملیں گے جو ہماری ہمت تو ہوتے ہیں، جو کہتے ہیں کہ پڑھ کر مولوی بن کر کیا ہوگا، اس سے کیا حاصل ہونے والا ہے، عالم دین بننے کے بعد کوئی بڑا انسان ہوا ہے، بڑا آدمی ہوا ہے، کیا ضرورت ہے، فلا فلا عالم دین تو موجود ہے، آپ سے مسئلہ پوچھنے کون آئے گا، آدمی لوگ کہتے ہیں۔ سنیے، لہذا کہتے ہیں وَأَقْبَلْتُ عَلَى الْمَسْأَلَةِ، ابن عباس کہتے ہیں کہ میں نے اس شخص کو چھوڑ دیا، میں سوال کرنے کی طرف متوجہ ہوا، علم حاصل کرنے کے لیے متوجہ ہوا۔ کیسے علم حاصل کیا؟ فَإِنْ كَانَ لَيَبْلُغُنِي الْحَدِيثُ عَنِ الرَّجُلِ فَآتِيهِ، کسی شخص کے تعلق سے یہ بات جب ان تک پہنچتی تھی کہ فلا صحابی کے پاس اللہ کے رسول کی کوئی حدیث ہے، ایک ہی حدیث کیوں نہ ہو، کہتے کہ میں اس شخص کے پاس جاتا تھا۔ یہ طریقہ تھا اس وقت علم حاصل کرنے کا۔ ہمارے زمانے میں علم حاصل کرنا بہت آسان ہو گیا ہے، حدیثوں کی کتابیں موجود ہیں اور اکٹھی شکل میں حدیثیں موجود ہیں، لیکن پھر بھی ہم علم حاصل نہیں کر پاتے۔ یہ صحابی ایک ایک حدیث اکٹھی کرنے کے لیے نکلتا ہے، کہتے ہیں کہ کسی شخص کی دعوت مجھے معلوم ہوتا تھا کہ اس کے پاس فلاں حدیث ہے تو میں اس کے پاس جاتا تھا، وہ وقائل، اور وہ اس وقت دوپہر کا کھانا کھانے کے بعد تھوڑا سا آرام کر رہا ہوتا تھا، سو رہا ہوتا تھا۔ کہتے ہیں کیا کرتے تھے، جانے کے بعد اس کا دروازہ نہیں کٹکھٹاتے تھے، کہتے ہیں فأتوسط رداءي على بابه، میں اپنی چادر سر کے نیچے رکھ کے اس کے دروازے پر لیٹ جایا کرتے تھے۔ آپ تصور کیجئے، کیا ہم میں سے کوئی شخص علم حاصل کرنے کے لیے اپنے آپ کو اس حد تک ذلیل کر سکتا ہے، اس حد تک کمتر اپنے آپ کو کر سکتا ہے، اس حد تک جا سکتا ہے کہ کسی سے علمی بات معلوم کرنی ہے اور وہ سویا ہوا ہے، اس کے دروازے پر کیا کر دے، اس کے دروازے پر، اس کی چوکھٹ پر سو جائے، لیٹ جائے انتظار میں؟ ابن عباس نے یہ کیا ہے، اپنی چادر سر کے نیچے رکھ کر اس کے دروازے پر کہتے ہیں کہ میں لیٹ جاتا تھا، اور کیا ہے، فتصفی الریح ولا وجہی التراب، مٹی کے تھپیڑے میرے اوپر، چہرے کے اوپر ہوا لے کر آتی تھی، مٹی کے تھپیڑے لگتے تھے۔ آپ جانتے ہیں کہ مدینے کی آب و ہوا اور مدینے کی اس زمانے کی سڑکیں کیسی تھی، راستے کیسے تھے، لیکن کہتے ہیں کہ میرے چہرے پر مٹی کے تھپیڑے لگتے تھے، لیکن میں دروازے پر لیٹا رہتا تھا۔ فیخرج فیرانی، وہ شخص اپنے گھر سے نکلتا تھا اور جب دیکھتا تھا کہتا تھا ابن عم رسول اللہ، اللہ کے رسول کے چچا کے بیٹے، میں جا ابھی کا، آپ کیوں تشریف لائے ہیں، اللہ ارسلتا الیہ فاتیک، آپ نے کسی کو بھیج کر مجھے بلوا کیوں نہیں لیا، آپ خبر بھیج دیتے میں آپ کے پاس چلا آتا، آپ میرے پاس کیوں آئے ہوئے ہیں، کیا وجہ ہے؟ کہتے فاقول انا حق و ناتیک، کہتے ہیں کہ میں زیادہ حقدار تھا اس بات کا کہ میں آپ کے پاس آؤں، اس لیے کہ کنواں پیاسے کے پاس نہیں جاتا ہے، پیاسا کنویں کے پاس جاتا ہے۔ جیسے پیاس لگتی ہے، علمی پیاس بجھانے کے لیے کہا کہ میں اس بات کا زیادہ حقدار ہوں کہ میں آپ کے پاس آؤں۔ فَأَسْأَلُهُ عَنِ الْحَدِيثِ، کہتے ہیں کہ تب میں اس سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پوچھتا تھا کہ آپ کے پاس اللہ کے رسول کی حدیث ہے، میں وہ پوچھنے کے لیے آیا ہوں، اس کا علم حاصل کرنے کے لیے آیا ہوں۔ آگے ابن عباس کہتے ہیں کہ فبقی الرجل، جس شخص سے شروع میں بات ہوئی تھی کہ چلو حدیث کا علم حاصل کریں گے، وہ شخص زندہ رہا، اللہ تعالیٰ نے اس کو عمر عطا فرمائی، اور کہتے ہیں کہ حتی رانی، اس نے مجھے دیکھا، وقد استمع الناس علی، کہ لوگوں کا ایک جمع غفیر میرے ارد گرد بیٹھا ہوا ہے۔ اس شخص نے اس بات کو دیکھا، محسوس کیا،
और उसके बाद कहा काना हाजल फता अकल मिन्नी, कहा कि ये नौजवान तो मुझसे ज्यादा अकलमंद था, कि इस नौजवान ने अजमो जो अजमो इरादा किया था उसको पूरा किया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस इकट्ठी की, एक एक हदीस इकट्ठी की कितनी मशक्कत के बाद, और आज उसका यह मकाम है कि ताबईन ही नहीं बल्कि सहाबा की एक बड़ी जमात थी जो इस कमसिन सहाबी के दर्श में बैठती थी, शरीक हुआ करती थी। यह मकाम हासिल था इस सहाबी रसूल को। तो याद रहे सिर्फ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ ही का मसला नहीं था इस शख्स की कामयाबी में, इस शख्स की कामयाबी में उसकी मेहनत, उसकी मशक्कत, उसका अज़्म, उसका हौसला भी कार फरमा था कि उसने कितनी परेशानी उठाकर इल्म हदीस हासिल किया है। इमाम दारमी ने यह वाकया जिक्र किया है। बाब क्या है? कहते हैं बाब रहलत फी तलबिल इल्म, इल्म हासिल करने के लिए सफर करना कितना जरूरी है तलबा के लिए। अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास एक एक हदीस हासिल करने के लिए सफर करके जाया करते थे। और क्या कहते हैं दूसरी चीज, वह इहतिमाल अनाए, इल्म की राह में जो मशक्कतें आए उनको बर्दाश्त करना चाहिए। यह सबक मिलता है अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु की जिंदगी से। इमाम हाकिम है, हदीस के मशहूर इमाम है, ये हदीस जिक्र करने के बाद कहते हैं हाजल हदीस असलुन फी तलबिल हदीस, इल्म हदीस हासिल करने के लिए यह हदीस बुनियाद की हैसियत रखती है। और उसके बाद कहते हैं वह तौकीरुल मुहद्दिस, मुहद्दिस की, शेख की, उस्ताद की कितनी इज्जत करनी चाहिए तालिब इल्म को, इस हदीस से अंदाजा हो जाता है। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कितनी इज्जत दी है अपने असातिज़ा को, मुहद्दिसीन को, जिनसे एक हदीस हासिल की है, कितनी इज्जत दी है। कभी भी तकलीफ पहुंचाने के लिए उसका दरवाजा नहीं खटखटाया कि मैं दरवाजा खटखटाऊंगा तो उसको तकलीफ होगी, उसको परेशानी होगी, दरवाजा नहीं खटखटाया। इसलिए वो तलबा गौर फरमाए जो असाज़ा को तंग करते हैं, बहुत दफा ऐसा होता है परेशान करते हैं। ये अदब हमें मिला है इस कमसिन सहाबी की जिंदगी से। और कहते हैं कि मैं उबई इब्ने काब रजी अल्लाह तआला ने जो जलीलुल कद्र ताबई है, सहाबी है और कुरान के बड़े आलिम है, कहते हैं कि मैं उनके दरवाजे पर जाता था और वो आराम कर रहे होते थे, फअकीलु अला बाबी, उनके दरवाजे पर जाकर सो जाया करता था। कहते हैं कि वलौ आलिमा अबु मकानी, अगर उनको मेरे आने का इल्म हो जाता तो उबई भी इस बात की ख्वाहिश जाहिर करते कि मुझे बेदार क्यों नहीं किया गया, कि अल्लाह के रसूल के चचाजाद भाई आए हुए हैं, मेरे दरवाजे पर मुझे जगाया क्यों नहीं, अगर उनको यह बतलाया जाता। क्यों? इसलिए कहते हैं कि अल्लाह के रसूल के नजदीक मेरा जो मकाम मर्तबा है, लेकिन कहते हैं लाकिन अकरहु अन उमिल्लहु, मुझे यह बात नापसंद थी कि मैं उबई इब्ने काब हो या दीगर सहाबा हो जिनसे इल्म हदीस हासिल करने जा रहा हूं, मैं किसी भी तरह से उनको तंग करूं और परेशान करूं। ये अदब है इल्म हासिल करने का। और उलमा ने बहुत कुछ लिखा है, एक जुमला मैं आपके सामने जिक्र कर दूं मुख्तसर तौर पर। कहते हैं वला इज्जा इल्ला बेताबे, इज्जत मकाम मर्तबा बगैर मशक्कत के किसी को हासिल न हुआ है न होगा। और इसी हदीस के जिम्न में लिखते हैं वला सियादता इल्ला बितज़हियात, सरदारी और लीडरशिप क़यादत सियादत ये बगैर कुर्बानियां दिए हुए हासिल नहीं होती है। और लिखा है दीन की इमामत बगैर सब्र तहम्मुल के किसी को हासिल नहीं हो सकती है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें और आपको इस सहाबी की तालिब इल्मारा जिंदगी से कुछ सीखने की, कुछ इबरत हासिल करने की तौफीक अता फरमाए।
واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.